وسطی ریحان ہاشمی نے کہا ہے کہ عوام کو صاف و شفاف ماحول کی فراہمی میں کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ چیئرمین بلدیہ وسطی ریحان ہاشمی نے نارتھ ناظم آباد کی مختلف یونین کمیٹیز میں جاری صفائی ستھرائی، روڈ کارپٹنگ، پیچ ورک اور گرین بیلٹ کی تزئین و آرائش کے ساتھ ساتھ ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا۔ انہوں نے داؤدی بوہرا برادری کے روحانی پیشوا کی کراچی آمد کے حوالے سے، بلدیاتی سہولیات کی فراہمی کے حوالے سے بلاک سی نارتھ ناظم آباد حیدری میں قائم عارضی کیمپ کا دورہ بھی کیا۔ اس موقع پر ریحان ہاشمی نے برساتی نالے پر تعمیراتی کام کا معائنہ کیا اور افسران کو ہدایت کی کہ جلد از جلد برساتی نالے کی تعمیر کے کام کو مکمل کیا جائے تاکہ ناگہانی حادثات سے بچا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ نالے سے برساتی پانی کے بہاؤ کو بھی بہتر کیا جائے۔ انہیں یونین کونسل 18 میں پارک میں قائم تجاوزات پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے تجاوزات کو فوری مسمار کرنے کی ہدایت دی گئی۔ انہوں نے اصغر علی شاہ اسٹیڈیم کے عقب میں قائم کچرا کنڈی سے کچرے کی منتقلی کے کام کا معائنہ کیا اور ہدایت کی کہ روزانہ کی بنیاد پر کچرا کنڈی سے کچرا اٹھایا جائے۔ اس سلسلے میں کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔